इंतहाई वाजिब एहतराम दोस्तों, स्टेज पर बैठे मुअज़्ज़ज़ मुकर्रम मोहतरम मेहमान ग्रामी, बिलखुसूस वफाकुल मदारिस सूबा पंजाब के सदर मुफ्ती अब्दुल रहमान साहब, मैं उनका बेहद शुक्रिया अदा करता हूं कि वो काफी देर से यहाँ पे बैठे हैं। किसी वक्त में इस स्टेज की जीनत हजरत मौलाना काजी अब्दुल रशीद साहब हुआ करते थे। आज उनकी कमी पूरी करने के लिए हजरत तशरीफ लाए, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूं। इस मौके पर मैं एमएसओ के कारकुनान का शुक्रिया अदा करूंगा कि उन्होंने एक तवील मेहनत करके जिद्दोजहद करके इस खूबसूरत सेमिनार का इनेकाद किया है। इस सेमिनार में आप तशरीफ लाए। इस मौके पर मैं नाज़िम एमएसओ रावलपिंडी भाई उसामा और उनकी पूरी टीम को खराज तहसीन पेश करूंगा कि दिन रात एक करके आपने इस खूबसूरत सेमिनार का इनेकाद किया। इस सेमिनार में आपने दिन रात एक किया, आपके कारकुनों ने दिन रात एक किया। अल्लाह आपको इसका जिज़ाए खैर दे। आपके इस काविश और कोशिश की बदौलत अल्लाह हमारा और आपका और दीन से रिश्ता मजबूत करे। मेरे दोस्तों, आज के जो सेमिनार का उन्वान है वो रहमत लिल आलमीन है। इस मौके पर आपको फ्लेक्स के ऊपर मेरा तो सब कुछ मेरा नबी है ये स्लोगन नजर आएगा। मुजफ्फर वारसी की नात का ये खूबसूरत मिसरा कि मेरा तो सब कुछ मेरा नबी है, इस उन्वान को लेकर एमएसओ पूरे मुल्क में प्रोग्रामात कर रही है, इस स्लोगन को हाईलाइट कर रही है, दुनिया को पैगाम दे रही है, नौजवानों को पैगाम दे रही है, बुजुर्गों को पैगाम दे रही है, बच्चों को पैगाम दे रही है कि अगर तुम कामयाबी चाहते हो, दुनिया में तरक्की चाहते हो, दुनिया के अंदर आप अपने आप को हावी चाहते हो, आप अगर कुफार से मुकाबला करना चाहते हो, आप अगर अगियार की आंखों में आंखें डाल के मुकाबला करना चाहते हो, अगर दुश्मन को नाकू चबाना चाहते हो तो आपको सीरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर चलना पड़ेगा। आपको प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर पर आना पड़ेगा। जब तक आप उनके दर पर नहीं आएंगे, उनकी सीरत पर नहीं चलेंगे, उनकी स्कूल ऑफ थॉट को नहीं अपनाएंगे, उनका तरीकाकार को नहीं अपनाएंगे, उनकी जमात के नक्शे कदम पर नहीं चलेंगे, आप कामयाब नहीं हो सकते। आप दुनिया में जलील होंगे, आप दुनिया में रुसवा होंगे, कुफार आपको गाजर और मूली की तरह काटेंगे, कुफार आपको भेड़ियों की तरह नोचेंगे। लेकिन अगर आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल पैरा हो जाएं, उनके दर पर आ जाएं, उनका ओढ़ना बिछौना बनाएं, तो इंशाअल्लाह तुम ही लोग हो जो एक दिन आएगा अबू बकर सिद्दीक बनोगे, हजरत उमर बनोगे, हजरत अमीर मुआविया के नक्शे कदम पर चलने वाले बन जाओगे। तुम ही वो लोग हो जो खालिद बिन वलीद के नक्शे कदम पर चलते हुए कुफार की गर्दनें उतार दोगे। लेकिन उस वक्त के आने के लिए हमें पहले अपने आप को तैयार करना पड़ेगा, अपनी मेहनत करनी होगी, अपने नौजवान तैयार करने होंगे, अपने नौजवानों के अंदर सीरत सिद्दीक को आम करना होगा, अपने नौजवानों के अंदर हजरत उस्मान वाला हया पैदा करना होगा, अपने नौजवानों के अंदर सहाबा इकराम वाली क्वालिटीज पैदा करनी होंगी, जो क्वालिटीज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जमात अपने स्टूडेंट्स के अंदर पैदा की। और पैदा करने के बाद जब उनको दुनिया के हवाले किया तो वो बड़े तो इनकलाब बर्पा कर दिया, वो चले तो बिछड़ते चले गए। उन्होंने अफ्रीका के जंगलों से लेकर आपके सिंध के रेगिस्तानों से लेकर अरब के रेगिस्तानों से लेकर आधी से ज्यादा दुनिया पर इस्लाम का परचम लहरा कर यह पैगाम दे दिया कि हुजूर की जो तरबियत याफ्ता और तैयार करदा जमात है, दुनिया की कोई ताकत उसका मुकाबला नहीं कर सकती। क्यों भाई, आप उनके नक्शे कदम पर चलेंगे? बिल्कुल ठंडे पड़े हुए भाई, कोई आवाज नहीं है। नारा लगाएं सहाबा इकराम का, बुलंद आवाज से नारा लगाएं। सहाबा इकराम के नक्शे कदम पर चलेंगे इंशाअल्लाह? चलेंगे कि नहीं चलेंगे? स्टेज पर माशाअल्लाह बैठे हुए काफी हजरात मुख्तलिफ उन्वानात पर गुफ्तगू कर रहे थे। एक पिछले दिनों इंडिया और पाकिस्तान का मार्का हुआ। हमारा दुश्मन जब ये सोच रहा था कि हम पाकिस्तान पर हमला करेंगे,
पाकिस्तान को नाकूद चने चबवाएंगे। उस मौके पर हमारी अफवाज ने जब उनको जवाब दिया तो उस मौके पर हमारी गवर्नमेंट ने एक नारा जो है वो मुतारिफ करवाया, बुनियानुल मरसूस। क्या था नारा? बुनियानुल मरसूस। इस नारे का मिसदाक कौन लोगे? बुलंद आवाज से भाई, आपकी आवाज क्यों नहीं आ रही? इस नारे के मिसदाक कौन लोगे? इस नारे के मिसदाक कौन लोगे? सहाबा इकराम। बताने का ये मकसद है कि इस नारे के मिसदाक जो सहाबा इकराम है और बुनियानुल मरसूस शीशा पिलाई हुई दीवार तैयार करने वाले उनके उस्ताद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर आज मैं और आप, हमारी गवर्नमेंट, हमारे इदारे किसी से मारकर लड़ रहे हैं, कोई काम कर रहे हैं, उस चीज के स्लोगन, वो इतने अहम स्लोगन को मुतारफ करवा रहे हैं, सहाबा इकराम की तालीमात और उनकी जिंदगी को दुनिया के सामने मुतारफ करवा रहे हैं कि बुनियानुल मरसूस। फिर पूरी दुनिया का कुफर, मुसलमान किताबें खोल के बैठ गए कि ये बुनियानुल मरसूस चीज क्या है, इसको पढ़ा जाए। ये कौन लोग थे? ये वो शीशा पिलाई हुई दीवार थी जो रसूलुल्लाह ने तैयार की थी, वो उनके सामने खड़ी थी। कुफार ने उनके ऊपर हमले किए, उनके ऊपर निश्तर बरसाए, वो शीशा पिलाई हुई दीवार पीछे नहीं हटी, उनकी जानें चली गई, औलाद चली गई, घरबार चला गया, हिजरतें कर दी, वो जमात बुनियानुल मरसूस बनी रही और वो मुकद्दस जमात सहाबा इकराम है। हमें ये फख्र है कि हम उस जमात के नाम लेवा हैं, उस जमात की स्कूल ऑफ थॉट पर चलने वाले हैं, उस जमात के किरदार को अपनाकर इस दुनिया में इनकलाब बर्पा करना चाहते हैं, उस बुनियानुल मरसूस फलसफे को अपनाकर मैं और आप इस दुनिया के अंदर इनकलाब बर्पा करना चाहते हैं। मैं और आप अगर मुखलिस हुए, मुत्तहिद हुए, हम इंतशार का शिकार ना हुए, हमारे अंदर इखलास रहा, लिल्लाहियत रही, दीन से मोहब्बत करने वाले हुए, लालची ना बने, ओदू की लालच ना हुई, अल्लाह के रज़ा के लिए काम करते रहे, एक वक्त आएगा जब इस मुल्क के अंदर अबू बकर सिद्दीक वाली खिलाफत वाला निजाम इंशाअल्लाह आएगा। वो मेरे होते हुए आ जाए, आपके होते हुए आ जाए, हम मर जाए, हमारी आने वाली नस्ल मेहनत करे, वो मर जाए, उससे आगे आने वाली नस्ल वो मेहनत करेगी, एक सदी गुजर जाए, 2 सदियां गुजर जाए, ये परवाह नहीं। मेरा और आपका काम मेहनत करने का है। इंशाअल्लाह एक वक्त आएगा कि जहां यहां पर इंशाअल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह वाला निजाम भी आएगा और बुनियानुल मरसूस यानी कि सहाबा इकराम, जिस शख्सियत ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम की मुकद्दस जमात को बुनियानुल मरसूस बनाया, इंशाअल्लाह पाकिस्तान में उस अजीम जमात की इज्जत और नामूस का कानून भी इंशाअल्लाह बनेगा। ये जो हमारे मोहसिनीन हैं, हमारे आइडियल हैं, हमारे बड़े हैं, एक न एक दिन आएगा जब इस मुल्क के अंदर उनकी इज्जत और नामूस का कानून भी बना जाएगा। उनके जो किरदार था, उनकी जो सोच थी, उनकी जो जद्दोजहद थी, जिस तरह इस वक्त बुनियानुल मरसूस को हमारे निसाब में पढ़ाया जा रहा है, इस तरह की उनकी क्वालिटीज को, उनकी मेहनत को, उनकी जिद्दोजहद को अपने नौजवानों को पढ़ाएंगे, अपने नौजवानों को उनके नक्शे कदम पर चलाएंगे और इंशाअल्लाह यहीं से हम खालिद बिन वलीद भी पैदा करेंगे, यहीं से वो मुत्तकी और बेहतरीन और परहेजगार लोग तैयार करेंगे कि पूरी दुनिया में जाके इंशाअल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह वाला निजाम नाफिज करेंगे। मेरे दोस्तों, MSO तुलबा की एक नुमाइंदा तंजीम है जो एक आजाद और खुद मुख्तार तंजीम है। ना हमारा कोई सियासी मकसद, ना कोई मजहबी मकसद, ना किसी की टेक, ना किसी और मकसद के लिए हम अपना इस मुल्क के अंदर काम कर रहे हैं। हम सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए और तुलबा के नजरियात ठीक करने के लिए, तुलबा को पाकिस्तान के आला उर्दू तक पहुंचाने के लिए और पाकिस्तान के आला उर्दू पर मुत्तकी और परहेजगार और लालच से पाक और हर किस्म की जो चीजें हैं जिनसे नुकसान होते हैं, उन चीजों से पाक जमात, पाक लोग पाकिस्तान के आला उर्दू पर पहुंचाना चाहते हैं। वो वहां पर जाकर उस शोबे के अंदर एक बेहतरीन किरदार अदा करे। इंशाअल्लाह एक वक्त आएगा कि ये दौर बदलेगा, ये कलम के जरिए दौर बदलेगा। ये वक्त आएगा जब इसी मुल्क से ऐसे बड़े बड़े लोग उठेंगे जो अपनी काबिलियत की बुनियाद पर, जो अपनी टेक्नोलॉजी की बुनियाद पर, जो अपनी मेहनत की बुनियाद पर पूरी दुनिया पे छाएंगे। काम है वो मेहनत का काम है, वो अफराद साजी का काम है, वो तरबियत का काम है, वो इस्लाह का काम है, वो मुताले का काम है, वो हर फील्ड के अंदर बेहतरीन लोग पैदा करने का काम है। ये मेरा और
آپ کا کام ہے، انشاءاللہ ہمیں اس کام کے لیے جدوجہد کرنی پڑے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ جیسا کہ میں آپ سے اس چیز پر بات چیت کر رہا تھا کہ آج کا جو مقصد ربیع الاول کا ہے وہ یہی ہے کہ رسول اللہ سے جو محبت، جو عشق، جو جدوجہد اور لگن ہے کہ رسالت معاب کے لیے ہم اپنا سب کچھ قربان کر سکتے ہیں، تو رسالت معاب جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے جب ہم سب کچھ قربان کر سکتے ہیں تو سب سے پہلا کام کیا ہے کہ جس مقصد کے لیے اللہ رب العزت نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس دنیا میں بھیجا، وہ کہ آپ نے اسلام کو تمام باطل ادیان پہ غالب کرنا ہے، اس مقصد کو پورا کرنا ہے۔ انشاءاللہ جب ادھر اسلام آئے گا تو سوات کے اندر 18 جوانیاں یوں پانی کی نظر نہیں ہوں گی، آپ 10 گھنٹے وہ ہیلی کاپٹر کے لیے ترستے رہے، تماشائی بنے ہوئے لوگ دیکھتے رہے، کوئی بندہ نہیں ہلا، وہ پانی کی نظر ہوگی۔ انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا۔ جب یہاں پر اسلام آئے گا تو جاگیردار اور سرمایہ دار یوں حقوق کی پامالی نہیں کریں گے، آپ کا نصاب یکساں نصاب ہوگا، آپ اور کے اندر امیر اور غریب کی تقسیم نہیں ہوگی، آپ کشمیری، بلوچی، سندھی، بھوٹان کے اندر تقسیم نہیں ہوں گے، فقط لا الہ الا اللہ کے جھنڈے کے تلے ہوں گے۔ جب اسلام یہاں پر آئے گا اس ملک کا امیر اور غریب برابر ہوگا، اس ملک کے اندر وزیر اعظم کو بھی حساب دینا پڑے گا، سی ایم کو بھی حساب دینا پڑے گا، آج سیلاب کے اندر لاکھوں لوگ بے گھر ہیں، اس کا بھی اسے حساب دینا پڑے گا۔ میرے دوستو، آج آدھا پاکستان سیلاب کے اندر ڈوبا ہوا ہے، ہماری حکمرانوں کی عیاشی نہیں جا رہی، آج سیاسی لوگ آپس میں لڑ رہے ہیں، ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، گھر کے گھر ان کے ڈوب گئے، کوئی بندہ پوچھنے والا نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جس ملک کے اندر میں اور آپ بس رہے ہیں، یہ اسلام کے نام پر حاصل کیا ہوا ملک ہے، یہ ہمارا اپنا ملک ہے، ہمیں کسی سے سرٹیفکیٹ لینے کی ضرورت نہیں، اس کی در و دیوار، اس کی حفاظت وہ نظریاتی ہو، اس کی میں نے اور آپ نے کرنی ہے، کیونکہ یہ ملک ہمارے اکابر اور ہمارے اسلاف نے بنایا تھا، اور اس ملک کے اندر اسلام کا نفاذ کرنا میرے اور آپ پر اسی طرح فرض ہے جس طرح ہمارے اوپر کلمہ پڑھنا فرض ہے، نماز پڑھنا فرض ہے، حج ادا کرنا فرض ہے، کھانا کھانا جس طرح ہم لازمی سمجھتے ہیں، اس دھرتی کے اوپر اسلام کا نفاذ کرنا میرے اور آپ پہ فرض ہے۔ اور کل قیامت کے دن نماز، کلمہ، حج اور زکوٰۃ اور روزہ جب اس کی آپ کو جواب دینے پڑیں گے، کل اس کے لیے غلبہ اسلام کو بھی، کیا اس کے نفاذ کے لیے آپ نے جدوجہد کتنی کی، کل قبر کے اندر اس کا بھی جواب دینا پڑے گا۔ تو مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کی جائے اور ان حساب اور خطاب کے لیے اپنی جوانیاں پیش کریں، ایم ایس او کے لیے آگے بڑھے، ایم ایس او کے پیغام کو لے کر عصری اداروں کے اندر، دینی اداروں کے اندر، اساتذہ کے اندر، ہر طبقے کے اندر پھیل جائے، ان کو یہ بتائے کہ ایم ایس او کا پیغام، ایم ایس او کا نصب العین ایک عالمگیر جدوجہد ہے، ایک عالمگیر نصب العین ہے، اس نظام کے لیے آ جاؤ، متحد ہو جاؤ، اور اس لوگوں کو اور اس نظام کو اتنا مجبور کر دو، اس کے اندر لوگ بیچ کر اس نظام کے اوپر حاوی ہو جاؤ، اور اس نظام کو بہتر کرنے کی کوشش کرو، اپنی تقریر سے، تحریر سے، اصلاح سے، مطالعے سے، اور لوگوں کے اندر تبدیلی رونما کرو۔ انشاءاللہ ایک وقت آئے گا کہ یہ دن کا محنت، یہ کرتے کرتے ایک دریا بنے گا، اور دریا سمندر بنے گا، اور سمندر چلتا چلتا انشاءاللہ ایک وقت آئے گا کہ پوری دنیا اس نظام کی لپیٹ میں آئے گی۔ میرے اور آپ کے ذمہ کام ہے، کام ہے، کام ہے، اس کا نتیجہ اللہ کے ذمہ ہے، میں اور آپ اس کے مکلف نہیں، ہم نے کام کرنا ہے، نتیجہ انشاءاللہ اللہ دیں گے، اللہ دیں گے انشاءاللہ، لیکن شرط یہ ہونی چاہیے کہ آپ اور مجھے مخلص ہونا پڑے گا۔ اس موقع پر میں آپ سے یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ جس طرح سیلاب اس وقت پورا ملک سیلاب کی لپیٹ میں ہے، میں ناروال کے کارکنز کو شاباش پیش کروں گا، وہاں سے لے کر لاہور تک، لاہور سے لے کر رحیم یار خان تک، رحیم یار خان سے لے کر سوات تک، سوات سے لے کر گلگت تک کے تمام ذمہ داران اور کارکنان کو میں سلام عقیدت پیش کروں گا کہ جنہوں نے اپنا ٹائم وقف کیا، جان لگائی، مال اکٹھا کیا، اور سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا رخ کیا، وہاں پر خیمہ بستیاں لگائیں، برتن دیے، کھانے دیے، اپنی تمام تر توانائیاں اپنی وسعت کے مطابق دکھائیں، اور الحمدللہ آج بھی ملک بھر کے اندر ایم ایس او کے ورکر کہیں پہ فنڈ ریزنگ کے کیمپ لگائے بیٹھے ہیں، کہیں پہ بستیاں لگا رہے ہیں، کہیں پہ کھانا کھلا رہے ہیں، کہیں پہ میڈیکل کیمپ لگا رہے ہیں، کہیں پہ کوئی کام کر رہے ہیں، کوئی بندہ چین سے نہیں بیٹھا۔ یہ ایم ایس او کا عمل ہے، یہ ایم ایس او کا کردار ہے، یہ کردار ہمیں سوشل میڈیا سے یا تصویروں سے کوئی درس نہیں، یہ کردار اور یہ تعلیمات ہمیں کہاں سے ملی ہیں؟ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملی، اور اس کا رزلٹ اور اس کا اجر وہ بھی ہم جناب
چاہتے ہیں اور ہمیں کسی سے کوئی غرض نہیں۔ انشاءاللہ جب تک اس سیلاب کے اندر کوئی ایک بندہ بھی متاثر ہوگا، پریشان ہوگا، MSO کے ورکر ان کی دل جو انشاءاللہ کرتے رہیں کریں گے جی، ہاتھ بلند کریں، بلند کریں، ہاتھ کریں گے انشاءاللہ، اس کے لیے مزید کوشش کریں گے۔ اسی موقع پر ایک بہت بڑا قافلہ اس وقت اسرائیل کی طرف، فلسطین کی طرف روانہ ہے، سمندروں کے اوپر وہ قافلہ چل رہا ہے اور اسرائیلی گنڈوں کا احسار توڑنے کی کوشش میں ہے، دوائیاں اور خوراک لے کر جا رہا ہے۔ پاکستان اور آزاد کشمیر سے بھی ایک وفد ان کشتیوں کے اندر ہے اور وہ اس وقت تمام پاکستانی اور کشمیریوں کی وہ نمائندگی کر رہے ہیں۔ ہم اس قافلے کے ان لوگوں کو اسلام عقیدہ اور اسلام محبت بھی پیش کرتے ہیں اور دعا گو بھی ہیں کہ اللہ ان کو اپنے اس مقصد میں کامیاب فرمائے اور وہ احسار توڑنے میں کامیاب ہو جائیں۔ اس موقع پر میں اور آپ آج ہم پھر ایک دفعہ تجدید عہد کریں گے کہ اسرائیل ایک ناجائز ریاست ہے، اس کا وجود MSO انشاءاللہ اس پاکستان میں کبھی بھی منظور نہیں ہونے دے گی۔ ہم کبھی بھی ایسی سوچ کو نہ یہاں پر پنپنے دیں گے، نہ ایسے کسی بندے کو یہاں پہ ہم پاکستان میں رہنے دیں گے جو یہ کہے گا کہ اسرائیل کو تسلیم کیا جائے۔ قائد اعظم محمد علی جناح کا فرمان ہے کہ اسرائیل ایک ناجائز ریاست ہے، اسرائیل ایک ناجائز ریاست ہے، ایک حرامی بچہ ہے، اس کے قبول انشاءاللہ اس کا وجود پاکستان میں قبول نہیں ہونے دیں گے۔ تائید کرتے ہیں انشاءاللہ، ہاتھ بلند کریں سارے، تائید کرتے ہیں انشاءاللہ۔ اور یہاں پر اور بھی دوست گفتگو کر رہے تھے کہ مسلم حکمران یہ کر رہے ہیں، مسلم حکمران یہ کر رہے ہیں۔ 3 سال کا عرصہ گزر گیا، ہمارے ہاتھ تھک گئے، روڈوں پر ریلیاں کرتے کرتے، مظاہرے کرتے کرتے، لاٹھی چارج ہوتے ہوئے، لاٹھیاں کھاتے ہوئے، جیلیں برداشت کرتے ہوئے اور FIR برداشت کرتے ہوئے ہمارے ذمہ داروں کو پڑی ہے، حکمران ٹس سے بس نہیں ہوئے۔ آج بھی ان حکمرانوں کا کوئی کردار نہیں ہے، خالی تعریفیں کرنے سے کچھ نہیں ہوتا۔ 2.5 سال اور 3 سال میں مسلم حکمرانوں کا کوئی عمل زیرو ہے، 0% عمل ہے، شرمناک کردار ہے۔ مسئلہ فلسطین کے عنوان پر امت مسلمہ بہت بڑی مجرم ہے۔ کل قیامت کے دن مجھ سمیت آپ سمیت ان مسلم حکمرانوں کو اور پوری دنیا مسلمانوں کو جن کے پاس بڑے بڑے ہتھیار اور اسلحہ ہے، یہ مجرم ہے، کل انہیں حساب دینا پڑے گا۔ اور میں آج آپ کے سامنے اس پہ استغفار پڑھتا ہوں اور اللہ سے معافی مانگتا ہوں کہ سب سے پہلے میں مجرم ہوں اور مسلم حکمران ہم سے بڑے مجرم نہیں ہیں۔ تو اس موقع پر لیکن ہم اس کے آپ کے سامنے یہ بات میں رکھنا چاہوں گا کہ ہم نا امید ہو جائیں۔ اسلام تو نا امیدی کی مذمت کرتا ہے، اسلام کہتا ہے کوئی نا امیدی نہیں، نا امیدی کفر ہے، تم اللہ پہ بھروسہ کر کے نکلو۔ MSO کے نوجوانوں، اللہ تمہارے ساتھ ہے، تم عزم کرو، ہمت کرو، اس آواز کو بلند کرو، انشاءاللہ ایک وقت آئے گا فلسطین بھی آزاد ہوگا، انشاءاللہ ایک وقت آئے گا شام کی طرح فلسطین بھی آزاد ہوگا، کشمیر بھی آزاد ہوگا، جہاں جہاں مسلمان مظلوم ہیں سب کے لیے انشاءاللہ ہم دعا گو ہیں۔ ایک وقت آئے گا جب اسلام کا بول بالا ہوگا انشاءاللہ۔ کیا آپ ساتھ ہیں اس کے لیے؟ کیا MSO کا پیغام لے کر گلی کوچوں میں پھیلیں گے؟ کیا MSO کی دعوت لے کے اسکول کالج یونیورسٹیز کے اندر جائیں گے؟ کیا MSO کا پیغام لے کر مدارس اور اکیڈمیز کے اندر جائیں گے؟ کیا MSO کا پیغام لے کر اپنے ضلع کے ڈپٹی کمشنر کے پاس، DC کے پاس، AC کے پاس، انتظامیہ کے پاس، یونیورسٹیز کے پروفیسر لیکچرز کے پاس جائیں گے؟ ان کے دینز کے پاس پیغام لے کر جائیں گے کہ نہیں جائیں گے؟ اپنے لٹریچر کے ذریعے لوگوں کے اندر انقلاب برپا کرو، لوگوں کو سیرت پڑھاؤ، سیرت کے کورسز کرواؤ، چھوٹے بچوں کے اندر سیرت کے مقابلہ جات کرواؤ، 5 وقت کی نماز پڑھو، نماز قائم کرو، لوگوں کو دین کی طرف بلاؤ، لوگوں کا ایمان کی حفاظت کرو، لوگوں کے نظریات بچاؤ اور انشاءاللہ اس وقت تک محنت کرو، اس عنوان پر محنت کرو کہ صحابہ اکرام ہمارے ایمان ہیں، ہمارے آئیڈیل ہیں، پرانی شخصیات ہیں، تاریخی شخصیات نہیں ہیں۔ صحابہ کی بات کرنی ہوگی تو قرآن سامنے ہے۔ میں اسی عزم کے ساتھ، اسی ولولے کے ساتھ آپ سے انہی جذبات کے ساتھ اختتام کروں گا کہ اسلام تیری نفس نہ ڈوبے گی حشر تک، اسلام تیری نفس نہ ڈوبے گی حشر تک، کیونکہ تیری رگوں میں رواں ہے خون۔ صحابہ کا پیش کیے ہر ایک نے دعوے، ہم نے مگر کردار کیا، ہم نے اس امت کے قلب پر قربہ اپنا حج کیا۔ جزاک اللہ۔